بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت شعیب علیہ السلام کی دعا. موجودہ حالات میں مسلمانوں کو اس دعا کے پڑھنے کا اہتمام کرنا چاہیے. دعا پڑھ لیجیے. اللہ توکلنا ربنا افتح بیننا وبین قومنا بالحق وانت خیر الفاتحین. اے ہمارے رب، ہماری اور ہمارے قوم کے درمیان حق کے ساتھ فیصلہ کر دیجیے، آپ ہی بہتر فیصلہ کرنے والے ہیں.